रिकॉर्डिंग शुरू है, थोड़ा इस सब ये देखिए, आइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्लु नास लकुम अलैहा अजरन इल्लल मुअद्दतल फिल गुरबा। एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। आज आखिरी बुध है और बरसों से अभी मैं बांग्लादेश भी नहीं आया था, तब से जनाब मास्टर सईद वारसी के पास ये आखिरी बुध का प्रोग्राम बरसों बरस से चला आ रहा है, जो बांग्लादेश मीरपुर 11 में है और जहाँ जश्न वारिस पाक का एहतमाम होता है। क्योंकि वारसी है, उनके बच्चे वारिस हुसैन जो इस बज़्म को चला रहे हैं, मेरी दुआ है सरकार आलम बना इस बज़्म को सलामत रखे, कायम और दायम रखे, क्योंकि इन्होंने बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। बच्चों को उर्दू, अरबी, बंगला, इंग्लिश की तालीम देते हैं। अभी इसलिए उर्दू जरूरी पढ़ना है कि जितनी किताबें पढ़िएगा, जितनी तरीक़त की किताबें हैं, या अरबी में हैं या फारसी में, और कुछ किताबें जो है अरबी और फारसी का ट्रांसलेट होकर उर्दू में आया है। इसलिए उर्दू अगर नहीं पढ़िएगा तो आपका मुताला होगा नहीं। जितनी किताबें हैं सीरत की, जितनी किताबें पढ़िएगा उर्दू में। ये बज़्म वारिस आलम बना का बज़्म है। बस थोड़ी देर के लिए हम हाजिर खिदमत हैं, क्योंकि हमें कल जाना था, लेकिन मास्टर साहब का प्रोग्राम है, इसलिए आज हम अपनी हाजिरी भी करवा ले रहे हैं। हमारी हाजिरी हो जाए फिर हम अभी सैदपुर के लिए निकलेंगे, वहाँ भी प्रोग्राम है। हम खुश नसीब हैं कि जो बज़्म वारिस आलम बना में हमारी हाजिरी है। सरकार की जिंदगी पढ़िएगा। सरकार वारिस आलम बना की जात वो जात है जिसे देखने से हमें रसूलुल्लाह याद आते थे कि रसूल तसव्वुर था कि कैसे होंगे, अली कैसे होंगे, हसन और हुसैन कैसे होंगे। सरकार आलम बना की जिंदगी देखिएगा। सरकार मदीने का उधर साया नहीं था, इधर सरकार वारिस पाक के जिस्म का साया नहीं। उधर सरकार मदीने के कदमों के निशान नहीं होते थे, इधर वारिस पाक के कदमों के निशान नहीं होते हैं। मदीने में एक कुआं खोदा गया जिसका पानी खारा था। सलमान फारसी फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह, इस कुएं का पानी खारा है। सरकार गए, सरकार मदीना ने अपना लवाब जहन डाल दिया, वो पानी मीठा हो गया। इधर देवा में भी एक कुआं खोदा गया। फैजूसा फरमाते हैं, सरकार ये पानी तो खारा पानी है। सरकार आलम बनाए जाते हैं, अपना लवाब जहन डाला, आज भी वो पानी मीठा है। कोई देवा जाए तो वो पानी पी सकता, आज भी वो पानी मीठा है। यानी जो नाना की सिफत है वही नवासे में है, क्योंकि रसूल फरमाते हैं, हुसैन मिन्नी वना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। तो ये वारिस पाक, ये हुसैन की औलादे हैं। 26वें पुश्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हैं। तो जो सिफत नाना में है, जो सिफत अली में है, जो सिफत हसनैन करीमैन में है, वही सिफत वारिस आलम बना में है। इसलिए बेदम सा वारसी ने लिखा, तुम जाने मुस्तफा हो बंदा नवाज वारिस, जानाने मुर्तजा हो बंदा नवाज वारिस। यानी जो सरकार में जो जान है, रूह है, वो रसूलुल्लाह की है, जो सूरत है वो अली की है। इसलिए मौलाए कायनात की सूरत देखिएगा, वारिस की सूरत देखिएगा, मिलती जुलती सूरत है।
یہ ایک رمضان کو دنیا میں تشریف لا. ان کی ماں سکینہ بی بی، سیدہ سکینہ اور چاندن بی بی فرماتی ہے کہ جب مٹھن میاں کو کوئی حاجت ہوتی تھی، رفع حاجت، کبھی مٹھن میاں نے بستر کو گندا نہیں کیا ہے. سرکار کے چہرے پر ایک مسکراہٹ ہوتی تھی، وہ سمجھ جاتی تھی، پھر رفع حاجت کرا کر پھر بستر پہ لا جاتی تھی. یہ ایسے پاک ہے، یہ ایسے پاک ہے کہ پہلی رمضان سے اور 300 دن روزے سے تھے. سیدہ میاں فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں سرکار عالم پناہ کا پاؤں دبا رہا تھا، کبھی میں اپنے گالوں کو دیکھتا تھا، کبھی سرکار کے قدم کو دیکھتا تھا. میرے گال اتنے ملائم نہیں تھے جتنا سرکار کے قدم ناز تھے، لگتے تھے بچے کے قدم ناز ہے. جبکہ سرکار عالم پناہ پوری دنیا میں برہنہ پائے، خالی پائے جاتے تھے، ننگے پائے. کبھی سرکار نے کھڑاؤں استعمال نہیں کیا. آخری وقت میں مریدوں نے کھڑاؤں نالے لا کر دیا. آپ مسکرائے اور اپنا قدم رکھ کر کہا تم پہنا کر. پوری زندگی، پوری دنیا آپ برہنہ پائے میں رہتے تھے، لیکن قدموں کے نشان نہیں ہوتا تھا. 5 برس 7 برس کی عمر میں آپ حافظ قرآن ہو. 15 برس کی عمر میں آپ جب حج کے لیے روانہ ہوئے تو آپ جے پور سے ہوتے ہوئے آپ ممبئی کے راستے آپ حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہوئے. تاریخ نے لکھا ہے کہ سرکار مدینہ کی بارگاہ میں گئے، پھر وہاں سے سیدہ کے روضے پر گئے. مزاور دیکھ کر حیران ہے. سرکار فرماتے ہیں ہم اپنی دادی کے قبر انور پر لوٹ پڑوٹ کرتے تھے جیسے ایک بچہ اپنی ماں کے ساتھ لوٹ پوٹ کرتا ہے. مزاور کہنے لگا یہ خون کا جوش ہے، یہ خون کا جوش ہے. بس وہیں سے آپ کے سفید لباس زرد رنگ میں تبدیل ہو گئے. آپ مکہ گئے، مدعوے نے کہا، مولویوں نے کہا یہ کون آ گیا ہے؟ سفید رنگ میں حج ہوتا ہے، سفید احرام میں ہوتا ہے. سرکار وارث پاک فرماتے ہیں میری دادی نے رنگ دیا ہے، میں کیا کروں. ان لوگوں نے سفید احرام لائے، لیکن سرکار وارث پاک جیسے ہی اپنے بدن پر ڈالا پھر زرد رنگ کا ہو گیا. کئی مرتبہ تاریخ میں کئی مرتبہ لباس بدلے گئے، لیکن سرکار کے جسم اطہر پر جب بھی لگتا تھا پیلا ہو جاتا تھا، زرد رنگ کا ہو جاتا تھا. وہاں سے آپ جب کربلا اور بغداد کے لیے روانہ ہوئے تو غوث پاک کے جو خادم تھے سید اکمل شاہ قادری اور مصطفیٰ شاہ قادری کو بصارت ہوتی ہے. غوث پاک بصارت دیتے ہیں کہ میرا ایک فرزند ہندوستان سے عرب ہوتا ہوا آ رہا ہے، وہ سلی ہوئی کپڑے نہیں پہنتے ہیں، وہ ہمیشہ احرام میں رہتے ہیں، انہیں 2 زرد رنگ کے احرام دینا. اس کا ذکر مشکوٰۃ حقانیہ میں بھی ہے. جب سرکار جانے لگے تو 2 زرد رنگ کا احرام تحفے میں دیا گیا. لوگوں نے اعتراض کیا کہ سب کو آپ جبہ و دستار و پگڑی دیتے ہیں، پیجامہ دیتے ہیں، یہ پہلی مرتبہ ہے آپ نے ان کو زرد رنگ کا احرام دیا. اکمل شاہ قادری سید مصطفیٰ شاہ قادری فرماتے ہیں میں سب کو اپنی طرف سے تحفے دیتا تھا. یہ صاحب مزار، یہ غوث پاک کی بصارت تھی کہ انہیں تحفے میں 2 زرد رنگ کا احرام دیا جائے. بہت سے لوگوں کو زرد رنگ پر اعتراض ہے کہ یہ زرد رنگ یہ سادھوؤں کا رنگ ہے، وہ پڑھے ہی نہیں ہے. اصل جو قلب کا رنگ ہے وہ زرد رنگ ہے. مٹی کی حقیقی رنگ زرد ہے، اور جو عشق میں اپنی زندگی فنا کر دیتا ہے اس کے بھی چہرے پر جسم پر زردی مائل رنگ آ جاتا ہے. پلس ابو تراب کا رنگ ہے کیونکہ بیٹے ہیں ابو تراب کے، یعنی علی کے بیٹے ہیں، اور تمام القاب میں سب سے زیادہ پسندیدہ القاب مولا کو جو تھا وہ ابو تراب تھا، یعنی مٹی کا باپ. اور مٹی کا حقیقی رنگ زرد ہے. جب سرکار مدینہ کو بخار آیا تھا، بخاری اور مسلم کی حدیثیں ہیں، آپ کے سروں پر زرد رنگ کی پٹی لگائی گئی.
तिरमिज़ी, इब्न माजा, सियासिता की तमाम हदीसों में है कि जब उस्मान गनी का कत्ल हुआ तो आप जर्द रंग के जुब्बे में थे। उमर फारूक का जब कत्ल हुआ तो आप भी जर्द रंग के जुब्बे में थे। बाबा फरीद क्या जब विसाल हुआ, 2 सज्जादों में लड़ाइयाँ हो गई, कौन सज्जादा बनेगा? निजामुद्दीन औलिया फरमाते हैं दोनों सफेद रंग की पगड़ी लाइए, बाबा फरीद के हुजरे में रख देते हैं, रात को बंद कर देते हैं, फजर के वक्त दरवाजा खोलेंगे, जिसकी पगड़ी रंगी होगी वही सज्जादा होगा। निजामुद्दीन को भी, औलिया को भी यकीन है कि पगड़ी रंग दी जाएगी। जब सुबह फजर के वक्त बाबा फरीद का हुजरा खोला गया, एक पगड़ी का रंग जर्द हो गया था। बाबा फरीद की भी पसंद जर्द रंग है। जर्द रंग ये रोशनी का रंग है, ये रूहानियत का रंग है। और सरकार वारिस आलम बना, ये सैयद है, नबी के घर वाले हैं, अहले बैत हैं, नबी के नवासे हैं, इनसे कोई काम शरीयत के खिलाफ नहीं हो सकता। अगर इन पे कोई शक करेगा काफिर होके मरेगा, क्योंकि नबी की औलाद है। इन पर अगर दरूद न पढ़िएगा आपकी नमाज भी नहीं होगी। फिर कुछ लोग खिलाफत पर एतराज करते हैं कि वारिस पाक ने खिलाफत नहीं दी, तो वो मिसकात हकानिया पढ़ लीजिएगा। अपनी जिंदगी में मासूम सा, यतीम सा, मिस्कीन सा, कादिर सा वारसी एहराम पोश सरकार के हयात तैयबा में मुरीद करने लगे। लोगों ने आकर एतराज किया कि सरकार आपके रहते हुए आपके हयात में इनको क्या हक है मुरीद करने का? सरकार मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाते हैं वो हाथ मेरा ही तो है और उनका हाथ मेरा ही तो है, यानी मेरा हाथ उनका है, उनका हाथ मेरा है। सरकार उनके जो मुरीद आते थे, सरकार यतीम सा, मिस्कीन सा, मासूम सा, कादिर सा वारसी के सरकार फरमाते थे कि तुम मेरे मुरीद हो और जैसे उनसे मोहब्बत करते हो उसी तरह से मुझसे भी मोहब्बत करना। सरकार ने उस बैयत को कायम रखा, दोबारा बैयत नहीं लिए, तो सरकार ने तो अपनी जिंदगी में इजाजत दे ही दिया। जिस तरह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुस्लिम बिन अकील को कूफा भेजे और कहा जाओ मेरी बैयत ले लो, कूफे वालों से मेरी बैयत ले लो, पूरी तारीख पढ़ जाइएगा। फटी से फटी भी रिवायतें नहीं दिखा सकते हैं कि इमाम हुसैन ने खिलाफत दी, इमाम हुसैन ने इजाजत दी। कहा मुस्लिम बिन अकील से कि अपनी हाथों पर मेरी बैयत लेना। मुस्लिम बिन अकील अपने हाथों पर हुसैन की बैयत लेते थे। इसी तरह इसी बैयत को वारिस पाक नबी के नवासे ने इसी इमाम हुसैन की बैयत को कायम रखा। और आज भी हम फुकरा, हम एहराम पोश अपनी हाथों पर बैयत वारिस पाक की लेते हैं। हम लोग वकील हैं, गवाह हैं, खबर हैं, पीर वारिस पाक की जाते हैं। और हम वारसियों में जो एहराम पोश दुनिया से जाते हैं उनका यही कफन है, यही लिबास है। क्योंकि सरकार की हयात जिंदगी में जब सरकार मौजूद थे, हाजी भूरे सा, फकीर बख्श सा, बदनाम सा, महबूब सा वारसी, 4 एहराम पोश सरकार की हालत जिंदगी में दुनिया से पर्दा की। ये भी वाकया सहीहुल हारिस में भी है, मिसकात हकानिया में भी है। सरकार से कहा गया, सरकार फरमाते हैं इन्हें जर्द रंग का एहराम दे दो, लंगोट दे दो, इनका यही कफन है, इसी में दफना दिए जाए। तो जब सरकार दुनिया से गए, लोगों ने कहा इनको क्या दिया जाए? तो सब फकीरों ने कहा सरकार अपनी जिंदगी में महबूब सा, हाजी भूरे सा, फकीर बख्श सा, बदनाम सा वारसी को यही लिबास दिए थे, एहराम दिए थे, तो सरकार को भी हम लोग इसी लिबास में हम लोग दुनिया से इन्हें रुखसत करेंगे। और सरकार ने अपने तरफ से नहीं कहा, सरकार की जिंदगी पढ़िएगा, सरकार की जिंदगी कुरान के आईने में थी। सरकार
سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا واقعہ عبدالحق محدث دہلوی نے جذب القلوب فی اعلان دیار محبوب اس کا ذکر مشکوٰۃ حقانیہ میں بھی ہے. فرماتی ہے سیدہ جس رات آپ پردہ کرنے والی تھی، وصال کرنے والی تھی، کمال کا غسل کیا اور پاکیزہ لباس سیدہ فاطمہ زیب تن کیے اور فرمایا اپنی نوکرانی سے، اپنی کنیز سے کہ جب میں اس رات دنیا سے چلا جاؤں تو مولا علی سے کہیے گا مجھے باہر کا کفن نہ دے، اسی لباس میں مجھے دفنا دے. تو علی سے زیادہ شریعت کون جانتا ہے؟ اگر کفن باہر سے لانا رہتا تو علی لاتے. علی سیدہ کو جس لباس میں تھی اسی لباس میں دفن کر دیا. اسی طرح وارث پاک نے اسی فاطمہ الزہرا کے سنت کو قائم رکھا اور کہا فقیر جہاں مرتا ہے وہیں دفن کر دینا چاہیے اور اسی لباس میں دفن کر دینا چاہیے. تو سرکار عالم پناہ آج جہاں آرام فرما ہے دیوا شریف میں، جہاں جن کا مزار مقدس ہے، سرکار وہیں بیٹھا کرتے تھے. اس لیے فقیروں نے کہا کہ سرکار فرماتے ہیں فقیر جہاں مرتا ہے اس کو وہیں دفن کر دیا جاتا ہے. تو سرکار جہاں آرام فرماتے تھے حیات زندگی میں، آج بھی وہیں ان کی قبر انور ہے. اور ہم لوگوں کے پیر میں دیکھیے گا چھلا ہے، یہ لوہے کا چھلا ہم لوگ پہنتے ہیں. کیوں پہنتے ہیں؟ کسی نے لکھا ہے کہ سلسلہ عابد بیمار سے ملتا ہے میرا، سلسلہ عابد بیمار سے ملتا ہے میرا، در بدر پاؤں میں جنجیر لیے پھرتے ہیں. عشق میں یہ راکم صاحب وارسی تھے، بہت اچھے فقیر تھے، بہت اچھے خطیب تھے. انہوں نے لکھا کہ حشر میں عشق کی جاگیر لیے پھرتے ہیں، حشر میں عشق کی جاگیر لیے پھرتے ہیں، ہم فقط پیر کی تصویر لیے پھرتے ہیں. خواب دیکھا تو جو ابراہیم نے جو آس طلب، ہم اسی خواب کی تعبیر لیے پھرتے ہیں. اور لکھتے ہیں کیا سے کیا ہو گئی حالت تیرے دیوانوں کی، در بدر پاؤں میں جنجیر لیے پھرتے ہیں. یہ امام زین العابدین کی سنت کو وارث پاک نے اپنایا، کیونکہ بیمار کو سکڑ جنجیروں سے جکڑ دیا گیا تھا، اس لیے وارث پاک نے اپنے انگوٹھے میں یہ چھلا لگایا. اصل یہ عابد بیمار کی سنت ہے. نظروں سے جو پیتا ہے صحبہ میرے وارث کا، ہر سمت وہ دیکھے گا جلوہ میرے وارث کا. اب بے پردہ یہ جلوہ ہے اسرار کبھی کیسا، قرآن کا پارا ہے چہرہ میرے وارث کا. اللہ کے ناموں میں ایک نام بھی ہے وارث، رب کو بھی خیال آیا کتنا میرے وارث کا. سلسلہ وارثیہ کے لیے سرکار نے بس چند کلمات پڑھاتے تھے جسے مرید کرتے تھے. آپ فرماتے تھے کہو میں دست پکڑتا ہوں، دامن پکڑتا ہوں پیر کا، پنجتن پاک کا، اللہ رسول کا. کہا جاؤ مرید ہو گئے. سرکار کی زندگی پڑھیے گا، سرکار نے کسی کے ہاتھ کو پکڑا اور پھر چھوڑ دیا اور کہا تم تو ہمارے اجل سے مرید ہو، تم تو اجل سے مرید ہو، تمہیں مرید ہونے کی کیا ضرورت. اس لیے سرکار فرماتے سنا سنا ہاتھ پہ ہاتھ رکھنا یہ تو رسم ہے، دل مرید ہوتا ہے. یہ سرکار فرماتے ہیں سنا سنا دل مرید ہوتا ہے. پھر فرماتے ہیں بھیا کپڑا رنگنے سے کیا ہوگا، دل رنگو دل مرید ہوتا ہے. اس لیے سرکار کسی کا ہاتھ پکڑے اور چھوڑ دیا. پھر کسی کو کہا اگر تمہیں یہی خواہش ہے کہ ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھیں گے تو آؤ مرید ہو جاؤ. پھر سرکار فرماتے ہیں کہ کہو دامن پکڑتا ہوں، ہاتھ پکڑتا ہوں پیر کا، پنجتن پاک کا، اللہ رسول کا. یعنی آپ نے پیغام دے دیا کہ جو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ رہے ہو نا، یہ ہاتھ پیر کا ہے، یہی ہاتھ حسن کا ہے، یہی ہاتھ حسین کا ہے، یہی ہاتھ علی کا ہے، یہی ہاتھ سیدہ کا ہے، یہی ہاتھ رسول اللہ کا ہے، یہی ہاتھ اللہ کا ہے. کیونکہ قرآن کی آیتیں ہیں. جب رسول اللہ بیعت کرتے تھے تو آپ پر قرآن کی آیت نازل ہو گئی ان الذین یبعونک یبن اللہ ید اللہ فوق ایدیہم. محبوب کہہ دیجئے کہ جو آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ رہے ہیں نا، ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے.
رسول کے ہاتھ کو اللہ نے اپنا ہاتھ قرار دیا. اسی طرح وارث پاک فرماتے ہیں پیر کا ہاتھ، پنجتن پاک کا ہاتھ، اللہ رسول کا ہاتھ. یعنی جو تم ہاتھ دے رہے ہو یہ ہاتھ پیر کا ہے، یہی ہاتھ امام حسن کا ہے، یہی ہاتھ امام حسین کا ہے، یہی ہاتھ مولا کائنات کا ہے، یہی ہاتھ سیدہ کا ہے، یہی ہاتھ رسول کا ہے، یہی ہاتھ اللہ کا ہے. اس لیے سرکار عالم پناہ کا جو سلسلہ ہے قیامت تک کے لیے پنجتنی سلسلہ قائم کر دیا. اور وارث تیرے کیا کہنے، سرکار عالم پناہ پہ قربان جائیے. مرشد بے نظیر کے صدقے، وارث دستگیر کے صدقے اللہ مجھ ناچیز کو کیا مقبول لاکھ بار ایسے پیر کے صدقے. کیونکہ سرکار نے جو زندگی میں لباس پہنا آج سرکار کے مزار مقدس پہ وہی لباس چڑھایا بھی جاتا ہے، احرام بھی پیش ہوتا ہے، چادر بھی پیش ہوتا ہے، لیکن کسی سلسلے میں نہ ان کا جبہ پیش ہوگا، نہ دستار پیش ہوگا، نہ ان کا جبہ پیش ہوگا. لیکن وارث تیرے کیا کہنے، اپنے فقیروں کو بھی کہہ دیا زندگی میں بھی یہی لباس، دنیا سے جانے کے بعد بھی یہی لباس. آج بھی زبان شوق پہ ہردم ثنائے وارث ہے. میں کیا کروں کہ میرا دل فدائے وارث ہے. خدا گواہ ہے کہ جو کچھ ہے میرے دامن میں کسی کی دین نہیں، سب عطائے وارث ہے. مختصر سی میری کہانی ہے، جو کچھ ہے ان کی مہربانی ہے. جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے، بس وہی میری زندگانی ہے. بس